आफरीन, यही मुनासिब है। तुम्हारा ताल्लुक कहाँ से है? तुम्हारे माँ बाप का नाम क्या है? आपको क्या फर्क पड़ता है बानो? सहरानशीन पेशावर चरवाहों के पास बताने को रखा ही क्या है? किसी ने आपसे मशवरा मांगा? लेकिन चेहरा युजारशिफ इसके आला हसब व नसब की अक्कासी करता है। क्या हुआ ताजिर? कहीं पशेमान तो नहीं हो गए? जी नहीं नहीं, इससे पहले कि अपने आने का सबब अर्ज करूं, इजाजत चाहता हूं खलवत में चंद लम्हे यूसुफ के साथ आखिरी बार विदा कर लूं। समझता हूं, युजारशिफ के साथ रहकर एक दिली ताल्लुक पैदा हो जाता है। साथ वाले कमरे तक इनकी रहनुमाई करो। देख रही हैं आप, युजारशिफ से दस्तबरदार होना इसके लिए कितना मुश्किल है। मैं आया हूं ताकि तुम्हारा नामो निशा मालूम करूं। जब तक बता नहीं देते मैं लौटूंगा नहीं। बताया तो मैं फर्जंदे नहीं, ये तो पहले भी सुन चुका हूं। तुम्हें खुदा यकता की कसम, अपने नामो निशा बताकर मेरी बेकरारी को दूर करो। फिर आपको खुदावंद के हुजूर एक अहद करना होगा कि जो कुछ मैं बताने जा रहा हूँ किसी से नहीं कहेंगे। मैं अहद करता हूं और इब्राहिम के खुदा की कसम खाता हूं। मैं यूसुफ इब्ने याकूब इब्ने इसहाक इब्ने इब्राहिम हूँ। हाय अफसोस, वाह हो मुझ पर। हम चचाजाद हैं, तुम इसहाक के पोते और मैं इस्माइल ज़बीउल्लाह का पोता हूं। खुदा मुझे कभी ना बख्शे, मैंने ये क्या कर डाला? क्यों तुम्हें फरोख्त किया? मैं जानता था हम चचाजाद हैं और मुझे अपने बेचे जाने पर किसी से कोई शिकवा नहीं। मुझे तो मिस्र में आना और बिकना ही था। ये तमाम वाक़यात इरादा खुदाबंदी और एक अजीम वाक़े की तमहीद है। मुझे उन मौजों से ही समझ लेना चाहिए था कि तुम मामूली इंसान नहीं, तुम एक पैगंबर हो। लानत हो मुझ पर कि एक पैगंबर को बतौर गुलाम बेच डाला। मैं इस जिल्लत के साथ कहां जाऊं? ये क्या कर रहे हैं? उठिए। इन वाक़यात को रूनमा होना ही था। मुझे तो अपनी रिसालत की अंजामदही के लिए मिस्र आना ही था। आप तो सिर्फ वसीला बने हैं। मैं तो आपका शुक्रगुजार हूँ। मैं इस गलती का अजाला करूंगा। ये लो, ये तुम्हारी सनद गुलामी है जिस पे तुम्हारे मालिकों ने दस्तखत किए थे। इसे छुपा लो। आप यहीं रुकें। मैं नहीं चाहता आप हमारी बहस और गुफ्तगू सुने। मैं आली जनाब बूतिफार अजीज मिस्र से निहायत माजरत चाहता हूं और मजबूर हूं कि आली जनाब से तनसीख मामला करूं। बंदा यूसुफ को नहीं बेच रहा।
آفرین آفرین، ابھی کچھ دیر پہلے تک میں تمہیں احمق سمجھ رہا تھا کہ جس نے یوزارسیف جیسے گوہر نایاب کی قدر نہیں جانی، لیکن دیکھ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے۔ تم نے بھی اس گوہر کے جوہر کو پہچان لیا، لیکن تمہیں نہیں لگتا تم نے ذرا دیر کر دی؟ یہ تو تمہیں بیچنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا، اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ عالی جناب، میں اپنی تمام تر جمع پونجی یوسف کا عوض دینے کو تیار ہوں۔ التجا کرتا ہوں کہ یوسف مجھے لوٹا دیں۔ سنا نہیں جناب پوتیفار نے کیا فرمایا؟ یوزارسیف کسی بھی قیمت پر واپس نہیں لوٹایا جائے گا۔ بندہ بھی عرض کر چکا ہے کہ وہ اس معاملے پر راضی نہیں۔ ہم یوسف کو نہیں بیچ رہے اور اس کے بغیر یہاں سے واپس نہیں جائیں گے۔ اب اگر تم نے مزید کوئی گستاخی کی تو تم دونوں کو داخلی زندان کر دوں گا۔ یہاں سے چلے جاؤ۔ یوسف کو لیے بغیر ہم نہیں جائیں گے۔ عالی جناب، یوسف کو لے جانے کی اجازت دے دیجیے۔ رودامون، سپاہیوں، انہیں زندان میں ڈال دو۔ مجھے یوسف واپس چاہیے، میں یوسف کو لے کر ہی جاؤں گا۔ وہ مجھے واپس لوٹا دیں، یوسف مجھے واپس لوٹا دیں، یوسف مجھے واپس لوٹا دیں۔ انہیں لے جا کر قید کر دو۔ مجھے واپس دیں یوسف، یوسف ہمیں لوٹا دیں، واپس چاہیے، میں یوسف لے کر زندان، یوسف ہمیں لوٹا دیں، مجھے واپس دیں یوسف، یوسف اپنا خیال رکھنا، میں یوسف کو لے کر جاؤں گا، مجھے یوسف واپس لوٹا دیں۔ عالی جناب، انہیں معاف کر دیں، انہوں نے میری خاطر خود کو خطرے میں ڈالا ہے۔ ان کا حق ہے کہ ان کو سخت سزا ملے۔ میں التجا کرتا ہوں۔ لیکن صرف یوزارسیف کی خاطر معاف کیا۔ کہو انہیں آزاد کر دیں، قید کرنے کی ضرورت نہیں۔ یوزارسیف، تمہارے پاس ایسا کیا ہے جو یہ بردہ فروش اپنی تمام زندگی تم پر نچھاور کرنے کو تیار ہے؟ کیا بتاؤں بانو، میرے پاس اپنا تو کچھ نہیں ہے۔ یوسف جیسے لاچار کے پاس اور ہو بھی کیا سکتا ہے؟ اس حساب سے تو اب یوزارسیف پر ہمارا کوئی احسان نہیں رہا، کیونکہ ہم نے اس کی جو بھی قیمت ادا کی تھی وہ ہمیں واپس مل گئی۔ میں احسان فراموش نہیں ہوں، میں آپ کی محبتوں کو درہم و دینار کے پیمانے میں نہیں تولوں گا۔ میں اس بیش قیمت ہدیے کے لیے آپ کی شکر گزار ہوں۔ کاری ماما، یوزارسیف کو نہلا دھلا کر اور لباس نو زیب تن کرا کے میرے پاس لے آئے۔ اطاعت مانو محترم۔ آپ نے توجہ کی کہ یہ دوسروں کے برعکس ہماری تعظیم کے لیے بالکل نہیں جھکتا۔ کوئی بات نہیں، آہستہ آہستہ سیکھ جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ اس کا عدم تعظیم ارادتاً ہے۔ وہ مجھے واپس لوٹا دیں، یوسف مجھے واپس لوٹا دیں، یوسف کو نہیں بیچنا، یوسف ہمیں واپس لوٹا دیں، یوسف واپس چاہیے، یوسف کو لے کر ہی جاؤں گا، وہ ہمیں واپس کر دے، وہ ہمیں واپس کر دے، یوسف میں یوسف کو نہیں بیچنا، یوسف، یوسف ہمیں یوسف کو نہیں بیچنا، میں اپنی جان دے دوں گا، مجھے مار دو مگر مجھے یوسف دے دو، میں یوسف کو واپس لے کر جاؤں گا، یوسف کو نہیں سمجھو، یوسف ہمیں واپس کر دو، یوسف ہمیں لوٹا دو، مجھے یوسف واپس لوٹا دے۔ تمہاری قسمت اچھی تھی جو یوسف کی خاطر چھوٹ گئے، ورنہ زندان تمہارا مقدر تھا۔ اب یہاں اطراف میں دکھائی نہ دینا۔ میں یوسف سے دست بردار نہیں ہوں گا، دیکھ لیں گے۔ اپنی جان بچاؤ اور جاؤ یہاں سے۔ کیوں اپنی جان کے دشمن ہوئے ہو؟ پوتیفار اور ان کی بانو میری طرح احمق نہیں کہ یوسف جیسے گوہر نایاب کو اتنی آسانی سے اپنے ہاتھ سے جانے دیں۔ ہم خسارے میں رہے فلی،
तुम खसारे में रहे, मैं नहीं। खुदा के करम से मुझे मुनाफा हुआ है, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मुनाफा। मुनाफा हुआ है? वो कैसे? तुमने यूसुफ को गवा दिया बगैर कुछ मुनाफा हासिल किया, लेकिन मैंने यूसुफ को खोने के बदले में यूसुफ के खुदा को पा लिया। गुज़िश्ता शब कारवां सरा में मैंने पत्थर के खुदाओं को छोड़कर यूसुफ से यकता परस्ती के अनमोल गौहर को पा लिया। हाँ, खुदा की कसम फली, अगरचे मैंने पैगंबर खुदा को बेचा नहीं, लेकिन मरते दम तक मैं खुद को कभी माफ नहीं करूंगा। मैं तो अपनी सरजमीन वापस जाकर आज के बाद से यकता परस्ती की तरवीज करूंगा। जब तक यूसुफ यहाँ है मैं इस शहर को तर्क नहीं कर सकता। चलो कारवां सरा चलते हैं।